حاضر ہے مولا حاضر ہے مولا حاضر ہے یا عباس. قدم جس وقت میں نے کربلا کی خاک پر رکھا تھا منظر سامنے دو بھائیوں کی بادشاہت کا. میں جب باب الحوائج کے حرم کے سامنے پہنچا اٹھا کر ہاتھ رو رو کر کہا میں نے سلام آقا بہت ٹوٹا ہوا ہوں پاس اب مجھ کو بلا لیجئے لپٹ جاؤں میں بچوں کی طرح روزے کی جالی سے. السلام علی اصحاب حسین. زیارت کی تمنا میں حرم تک آ گیا ہوں میں. اجازت دیجیے دربار میں رکھوں قدم مولا. زیارت کی تمنا میں حرم تک آ گیا ہوں میں. اجازت دیجیے دربار میں رکھوں قدم مولا. زیارت کی تمنا میں میرے دل میں زیارت کی تڑپ جس دم بڑی حد سے. کریم